बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन द नेम ऑफ अल्लाह मोस्ट ग्रेशियस मोस्ट मर्सीफुल। अल्हम्दुलिल्लाह ताला आज फिर हम रहमत कुरान ट्रांसमिशन के साथ मैं आपका मेज़बान मोहम्मद हुसैन आज़ाद हाज़िर खिदमत हैं। और आज का जो मौजू है वो रोज़े की जो अहमियत है कुरान और हदीस की रोशनी में, इस पर इज़हार ख्याल किया जाएगा। जहाँ तक रोज़े की फ़र्ज़ियत का ताल्लुक़ है तो ये हमें मालूम होना चाहिए कि रोज़ा दूसरी सदी हिजरी में तहवील किबला के वाक़या के तकरीबन 10-15 रोज़ बाद ये फ़र्ज़ हुआ। जो आयत रोज़ा है ये माह शाबान में नाज़िल हुई, जिसमें अहले ईमान से अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, फ़मन शाहिद मिनकुम अश-शहर फलयसुम, कि जो भी ये महीना पाए उस पर फ़र्ज़ है कि वो उसका रोज़ा रखे। और दूसरी जगह सूरह अल-बकरा ही में अल्लाह ताला ने इससे पहले ये भी इरशाद फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तक़ी और परहेज़गार बन जाओ। अब पहली उम्मतों पर जो रोज़े फ़र्ज़ थे उसमें यहूद व नसारा पर 10 मुहर्रमुल हराम यानी आशूरा का रोज़ा जो फ़र्ज़ था। इसी तरह अय्याम 20 के रोज़े पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ थे, यानी हर कमरी महीने की 13, 14 और 15 जो तारीख़ है। यही वजह है कि आक़ा दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वो रोज़ा रखा जो नफली इबादत के तौर पर, जो हमारे लिए सुन्नत है। जहाँ तक स्याम का ताल्लुक़ है तो स्याम ये सौम की जमा है, तो सौम इस सिंगुलर और स्याम इस प्लूरल। सौम का जो लुग़वी माना है, लिटरल मीनिंग, वो है टू रेफ्रेन, टू स्टॉप, रुकना, बाज रहना। अब किससे रुकना या बाज रहना, तो ये इसका जो इस्तिलाही माना है डेफिनेशन ऑफ फास्टिंग, तो वो ये है कि तुलुए आफ्ताब से गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और नफसानी ख्वाहिशात से रुके रहने का नाम रोज़ा है। तो 3 चीज़ों से रुके रहना ये रोज़ा कहलाता है, जो फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है। अरबी में इसको सौम कहते हैं, जिसकी जमा स्याम आती है। अब जो रोज़ा है ये है क्या? रोज़ा रूह की ग़िज़ा है, तो ये फूड है। ये भी जैसे हम जिस्म है तो उसकी जो ग़िज़ा है वो खाना पीना है, फूड है, उसको सप्लाई करते हैं जिससे वो सेहतमंद और तवाना रहता है। इसी तरह जो इसके अंदर एक रूह है उसकी भी ग़िज़ा है और वो रोज़ा है। और रूह क्या है? कुरान पाक से पूछते हैं, और सहाबा इकराम ने भी पूछा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो कुरान पाक की आयत नाज़िल हो गई, वयसअलूनका अनिर रूह। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे रूह के बारे में सवाल करते हैं, तो कुल रूह मिन अम्र रब्बी, इनसे कह दो रूह जो है वो अल्लाह का अमर है, वो अमर इलाही है, वो अल्लाह का हुक्म है। यही वजह है कि जो जिस्म है ये कसीफ है और जो रूह है वो लतीफ़ है। अब इस बात को मैं साइंसी हवाले से समझाऊंगा एक मिसाल देकर, तो कि हर तरह के नाज़रीन होते हैं, सामीन होते हैं, उसमें मेडिकल जो साइंस के तलबा हैं, तालिबात हैं, वो भी हैं, और वो हर चीज़ को परखना चाहते हैं। वो हर चीज़ की वो चाहते हैं कि हमें दलील मिले, और ख़ास तौर पर वो साइंसी हवाले से मिले, और लॉजिक हर एक की वो समझना चाहते हैं। तो इस हवाले से मैं आपको जो रोज़ा नज़र नहीं आता और जो रूह की ग़िज़ा है वो कैसे है, जदीद साइंसी ज़ुबान में जो जिस्म है जिसको मादा, जिसको मैटर कहते हैं, और रूह को तवानाई यानी एनर्जी कहते हैं। मादा की जो 3 हालतें होती हैं आपको मालूम है, ठोस, माया और गैस। तो जब ये ठोस शक्ल से माया में बदलता है और फिर माया से गैस में बदलता है, तो इसकी कसाफत और ठोसपन कम होकर लतीफ़ हो जाता है। जैसे बर्तन में पानी है, ये मादा है, जिसकी बुनियादी खासियत ये है कि वो जगह घेरता है, मगर जब उसे गर्म करें तो वो हरारत से भाप में बदल जाता है। अब वो पानी जो कि मादा है, ठोस है, अब जब भाप हुई और वो पूरे कमरे में फैल गया, वो पानी कहाँ गया? वो लतीफ़ हो गया। अब इसका वो नज़र नहीं आ रहा। तो दुनिया में भी ऐसी चीज़ें हैं जो नज़र नहीं आती। तो यही वजह है कि अब वो कसीफ़ है और वो महदूद नहीं रहा, बल्कि जो कसीफ़ था अब वो लतीफ़ बन गया और गैर महदूद बन गया। इसी तरह रूह की भी हकीकत है कि जो नज़र नहीं आती, यही रूह जिस्म को तवानाई देती है। और दूसरी मिसाल है, मुंह में पानी है, ये मादा है, और जो आवाज़ है वो तवानाई है।
اب یہ دیکھیں یہ آواز نظر نہیں آتی، دور دور تک پھیل جاتی ہے. تو اس کا مطلب یہ، آپ دیکھیے جسم ہے مثال کے طور پر، باڈی ہے. اب انسان کا جو باڈی ہے جب انسان مرتا ہے، اب ہمارا نام کیا ہے؟ زندگی. اب زندہ ہیں ہم، لیکن جب انسان مرتا ہے اس کی آنکھیں بھی ہوتی ہیں، اس کا جسم بھی ہوتا ہے، اس کا ناک، اس کے گلا، اس کا سر، اس کا پاؤں، اس کا دھڑ، پورا جسم، پارٹ آف دا باڈی، وہ سارے کے سارے موجود ہیں. لیکن کوئی نہیں کہتا یہ زندہ ہے، یہ لائف لیس ہو گیا، مردہ ہو گیا. تو اگر تو زندگی پارٹس آف دا باڈی کا نام ہوتا، اعضائے جسمانی کا، وہ سارے موجود ہیں. اب وہ مردہ کیسے ہو گیا؟ جو اس کے اندر سے روح نکل گئی. تو جب روح نکل جاتی ہے تو انسان مردہ ہو جاتا ہے. تو پتہ یہ چلا جو اصل چیز ہے وہ ہے روح. اب آ جائیے روزے کی طرف. یہ جو روزہ ہے یہ روح کی غذا ہے. تو جب انسان کھاتا پیتا نہیں ہے، نحیف ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، جو انسان کی جسم کی غذا ہے، اسی طرح سے جو روح کی غذا اس کو ملتی ہے وہ بھی توانا ہوتی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ جو مسلمان ہیں جب روزہ رکھتے ہیں ان کی روح مضبوط ہوتی ہے، وہ اسٹرونگ ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار ہوتے ہیں، پھر روزے رکھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، پھر شب زندہ داری کرتے ہیں، قیام اللیل کرتے ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ ان کی روح کو مضبوط کر دیتا ہے، پھر اعلیٰ علیین میں پہنچا دیتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ اپنی قربت عطا کرتا ہے، اپنی مائیت عطا کرتا ہے، اپنی رفاقت عطا کرتا ہے. اس سے پتہ چلا کہ جو روزہ ہے یہ روح کی غذا ہے. اور پھر آ جائیے اب حدیث پاک کی طرف کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کیا ارشاد فرمایا. تو اتھینٹک احادیث میں آپ کو دوں گا صحاح ستہ سے، جس سے اس کی اہمیت کا پتہ چلے گا. ان ابی ہریرہ قال، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا، کہ جس نے رمضان کا روزہ رکھا دو شرطوں کے ساتھ، ایمان کی حالت میں اور اپنا محاسبہ نفس کرتے ہوئے، تزکیہ نفس کرتے ہوئے، تو غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، تو اس کے سارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. یہ متفق علیہ حدیث ہے بخاری اور مسلم کی. اسی طرح سے ان الحسن قال، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور نے ارشاد فرمایا، انا للہ فی کل لیلۃ من رمضان، کہ اللہ تعالیٰ رمضان کی ہر رات میں 600,000 عتیق من النار، 6 لاکھ لوگوں کو جہنم کی عذاب سے آزاد کر دیتا ہے ہر رات. فَإِذَا كَانَ آخِرُ لَيْلَةٍ آتَقَ بِعَدَدِ مَنْ مَضَى، اور پھر جب آخری رات آتی ہے تو جتنا ہر رات میں وہ آزاد کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس ایک آخری رات میں سب کو آزاد کر دیتا ہے. اس سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت بے پایا تو رمضان المبارک میں عطا کرتا ہے. ان سہل بن سعد، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ سے مروی، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، آقا دو جہاں نے ارشاد فرمایا، ان فی الجنت بابا، کہ جنت میں ایک دروازہ ہے، یقال لہ الریان، اس کا نام ریان ہے، یدخل منہ صائمون یوم القیامہ، قیامت کے دن اس میں صرف روزہ دار ہی داخل ہوں گے، لا يدخل منہ احد غیرہم، اور اس کے علاوہ کوئی داخل نہیں ہوگا. یقال این صائمون، پکارا جائے گا روزہ دار کہاں ہیں، فیقومون، وہ کھڑے ہو جائیں گے، لا يدخل منہ احد غیرہم، اس کے علاوہ اس میں کوئی اور داخل نہیں ہوگا. فاذا دخلوا، جب وہ داخل ہو جائیں گے، اغلق، اس کو بند کر دیا جائے گا. فلم يدخل من احد، اور اس کے علاوہ اس میں کوئی داخل نہیں ہوگا. آخر میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں ریان اللہ تعالیٰ نے اس کا نام کیوں رکھا. اب دیکھیے کہ باقی بھی عبادتیں ہیں ان کے نام کے دروازے ہیں. باب الصلاۃ سے نماز پڑھنے والے داخل ہوں گے، باب الزکوٰۃ سے زکوٰۃ دینے والے داخل ہوں گے، باب الحج سے حج کرنے والے داخل ہوں گے، باب الجہاد سے جہاد کرنے والے داخل ہوں گے. تو اس کا نام باب الصوم ہونا چاہیے تھا، لیکن اللہ پاک نے اس کا نام باب الصوم نہیں بلکہ باب الریان رکھا، چونکہ ریان اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے جس کا مطلب ہے سیراب کرنے والا ہے. اب اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے وہ روزہ دارو جو میری خاطر روزہ رکھتے رہے، حلال چیزیں سامنے پڑی ہیں، میری خاطر تم نے چھوڑ دیا، نفسانی خواہشات کو ترک کر دیا، لہذا میں چاہتا ہوں تمہیں اس کی جزا دینا. اور وہ جزا کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن روزہ داروں کو اس باب سے ریان سے داخل کرے گا اور سامنے خود کھڑا ہوگا اور اپنا دیدار کروائے گا. تو سب سے بڑھ کر سیراب کرنے والا، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی دیدار سے لوگ سیراب ہوں گے، پیاس بھی بجھائیں گے، اور پتہ چلے گا واقعتاً جو روزہ دار ہیں ان کو کیا اللہ تعالیٰ نے جزا عطا فرمائی کہ روزہ میرے لیے، میں اس کی جزا دوں گا. اور وہ جزا اللہ تعالیٰ ریان کی صورت میں، اپنے دیدار کی صورت میں عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کے دیدار بھی عطا کرے اور ہمیں روزے کو
نہ صرف رکھنے کی توفیق عطا فرمائے بلکہ اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کے حکم کے مطابق رمضان کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔